गुर्बत है, पैसे नहीं है, पैसे की बरकत ख़त्म हो गई है, रिज़्क़ की बरकत ख़त्म हो गई है, तंगदस्ती है, मुश्किल हाल है, इसकी क्या वजह है? सबसे पहली और सबसे बड़ी वजह जो हर बंदा, हर स्कॉलर आपको बताता है लेकिन आप सुनना ज़रूरी नहीं समझते, वो यही वजह है कि घर में जब इंसान 5 वक़्त की नमाज़ नहीं पढ़ रहा होता, कोई भी बंदा, चाहे घर में बड़ा हो, छोटा हो, कोई भी हो, जब वो 5 वक़्त की नमाज़ नहीं पढ़ा होता तो उससे गुर्बत आती है। जब मेरा पहला पॉइंट लोग सुनेंगे ना, इसके बाद ही उन्होंने वीडियो बंद कर देनी है, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है जो हम सुनना ही नहीं चाहते, हम नमाज़ पढ़ना ही नहीं चाहते। कुछ लोग नमाज़ पढ़े होते हैं लेकिन उसके बावजूद गुर्बत और तंगदस्ती होती है। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह ये है, जाकर अपने फ्रिज को खोल के देखें और उसमें सामान देखें कि कितना पड़ा हुआ है। जब हम फ्रिज में अपना सामान लोड करते जाते हैं और बाहर गरीब लोग घूम रहे होते हैं जिनके पेट खाली होते हैं, तो एक वजह ये भी होती है कि जब हम माल को, खाने पीने को रोक लेते हैं तो उससे गुर्बत आपके घर में दाखिल हो जाती है, तंगदस्ती दाखिल हो जाती है, माल की बरकत ख़त्म हो जाती है। अगर आपके फ्रिज में कोई भी खाना पड़ा हुआ है, जैसे कि आज आपने चावल बना लिए, तो उसका थोड़ा सा हिस्सा आप लाजमी किसी गरीब को डेली के डेली दें। आप देखें, जब आप इस तरह शुरू करेंगे तो आप अपने माल में ऐसी बरकत देखेंगे कि आपने मुझसे जो है वो दोबारा यहाँ पे इस वीडियो के नीचे आपने कमेंट करना है कि मेरी ज़िंदगी बदल गई। दिन में आपने एक हिस्सा किसी गरीब को खाने का लाजमी देना है। अगर आपके फ्रिज में कोई भी सालन पड़ा हुआ है, कोई चावल पड़े हुए हैं, आपने उसका छोटा सा पोर्शन निकालना है। अगर आपने दूसरे दिन के लिए रखा हुआ है या नाश्ते में इस्तेमाल के लिए रखा हुआ है, उसके बावजूद आप एक छोटा पोर्शन निकालें और किसी भी गरीब को आप बता दें कि डेली आकर हमारे दरवाजे से ये खाना वो ले जाया करें। जब आप ये करेंगे तो इंशाअल्लाह आप अपनी आंखों से देखेंगे कि किस तरह अल्लाह ताला आपके दिन बदलते हैं। आपके घर में कोई भी बालिग बच्चा है, कोई भी बालिग है बड़ा हो, छोटा हो, लेकिन बालिग हो चुका हो, बालिग लड़की हो, अगर वो नमाज नहीं पढ़ी तो आपने उनको नमाज पे लगाना है। ये 2 काम आपने लाजमी करने हैं। इसके बाद आप देखेंगे कि कैसे आपका टाइम बदलता है, कैसे आपकी रिस्क में बरकत शुरू हो जाती है और ऐसी फरावानी होगी कि आप हैरान हो जाएंगे। कुछ लोगों को उस बात का अंदाज़ा नहीं होता कि वो घर में बैठकर इस कदर गीबतें कर रहे होते हैं, उन्होंने पैकेज लगा ली होती हैं। औरतें तो अब पीछे रह गई हैं गीबत में, अब मर्द आगे निकल गए हैं। अब गीबत में औरतों का हम कहते थे ना, औरतें बैठ के बातें करती हैं, दूसरे के कपड़े धो रही होती हैं, दूसरे के जो है ऊपर कमेंट्स कर रही होती हैं। अब वो टाइम गुजर गया, अब तो मर्द इन चीज़ों में इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया। अब मर्द कॉल करके, हाँ भाई फलाने का बताओ, फिर रबड़ की तरह इस बात को घसीट रहे होते हैं और इतना ज़्यादा बुराइयां बयान कर रहे होते हैं, उसमें ये बुराई, उसमें ये बुराई। आप सिर्फ जाके शीशे में अपने आप को एक मर्तबा देख लें, एक मर्तबा अपने अंदर झांक कर देख लें, आपको पता चल जाएगा कि कौन अच्छा है और कौन बुरा है, आपको समझ आ जाएगा। किसी और की बुराई करने की ज़रूरत नहीं है। जो गीबत है ना, जिसको हम बहुत ही मामूली सा गुनाह समझते हैं, ये मामूली नहीं, ये आपके घर की बरकतें रोक रहा है। ये आपके घर में जो अल्लाह ताला ने रिस्क भेजना है वो रिस्क रोक रहा है। आपने गीबत नहीं करनी। आपने सबसे पहले किसी और के बारे में जिक्र शुरू भी हो जाए तो आपने कहना नहीं भाई, हम किसी और के बारे में ना हम बात करेंगे, ना हम गीबत करेंगे। और अगर हमें बुराई करनी है ना, तो हम आपस में जो बैठे हैं अपनी बुराई करते रहें, और यकीन माने आपको ढेर सारे पॉइंट्स मिलते जाएंगे, क्योंकि हम अपने अंदर नहीं झांकते। जब हम अपने अंदर झांक के देखेंगे ना, तो हमें पता चलेगा कि हमसे बुरा कोई नहीं। मैंने बहुत सारी वीडियोस ऐसी देखी हैं कि लोग कह रहे होते हैं फलानी औरत की वजह से जो है घर में तंगदस्ती आ रही है, इस तरह की औरत की वजह से घर में गुर्बत आ रही है। वो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, औरत की वजह से क्या गुर्बत आएगी? औरत मर्द दोनों इसमें शरीक है। अगर नमाज औरत नहीं पढ़ी तो घर में गुर्बत आएगी, घर में जो है वो रिस्क की तंगी शुरू हो जाएगी। मर्द नहीं पढ़ा तो रिस्क की तंगी शुरू हो जाएगी। औरत गीबत कर रही है, रिस्क की तंगी शुरू हो जाएगी। मर्द गीबत कर रहा है, रिस्क की तंगी शुरू हो जाएगी। इसी तरह कुछ घरों में देखा गया है कि बेहयाई वाले ड्रामाज, बेहयाई वाली मूवीज देखी जाती हैं। जो लोग बेहयाई वाली वीडियोस, बेहयाई वाली मूवीज अपने घरों में लगाते हैं, उन घरों से रिस्क भगा दिया जाता है, रिस्क भाग जाता है। उस घर में याद रखें कि रिस्क की कभी भी बरकत नहीं होती जिस घर में बेहयाई वाली चीज़ें लगाई जाती हैं।
آپ کے گھر میں ٹی وی موجود ہے، ٹی وی پر الحمدللہ بڑی اچھی چیزیں بھی آتی ہیں، آپ وہ اچھی چیزیں اپنے گھر میں پلے کریں، آپ تلاوت پلے کریں، آپ جو ہے وہ خانہ کعبہ لگا لیا کریں، آپ خانہ کعبہ کے ولاگس بھی ہوتے ہیں، لوگ عمرے پر جا رہے ہیں اس کے ولاگس لگا رہے ہیں، اس میں بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی، آپ وہ لگا لیں، بڑے اچھے بچوں کے کارٹونز ہوتے ہیں، آپ بچوں کے لیے وہ لگا لیں، لیکن اپنے گھر میں بے حیائی والا کوئی بھی ڈرامہ، خاص کر کے جو ہے وہ انڈین ڈراماز دیکھے گئے ہیں کہ اس میں بہت زیادہ بے حیائی ہوتی ہے، جسم جو ہے دکھ رہا ہوتا ہے، یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں، یہ والے ڈراماز آپ نے اپنے گھروں میں نہیں لگانے۔ اگر آپ لوگ اس طرح کے ڈراماز اپنے گھروں میں پلے کر رہے ہیں تو پھر یقین جانیں پھر غربت آتی ہے، پھر تنگ دستی آتی ہے۔ یہ بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں اور ایک ایسا وظیفہ ہے، اس قدر آزمودہ وظیفہ میں آپ کو بتانے والی ہوں اس وقت، یہ آپ سن لیں، انشاءاللہ اس کے بعد سے آپ یہ کمپلین نہیں کریں گے کہ ہمارے گھر میں غربت ہے یا تنگ دستی ہے۔ بہت ہی اچھا وظیفہ ہے، جب آپ اپنے گھر میں داخل ہوتے ہیں تو چاہے گھر میں اس وقت کوئی موجود ہو یا نہ ہو، آپ نے زور سے کہنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد آپ نے زور سے کہنا ہے السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے گھر کو سلام کیا، آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ ایک مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھ لینا ہے، اور یقین مانیں کہ اس وظیفے کے بعد سے آپ کی رزق کی فراوانی شروع ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں برکت دے گا، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں برکت دے گا، اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں برکت دے گا، دلوں کا سکون جو ہے وہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو پرسکون کر دے گا، اور جو غربت کی اور یہ جو تنگ دستی کی ٹینشن ہے یا مال کی کمی کی ٹینشن ہے یہ دور ہو جائے گی۔ یاد رکھیں کوئی بھی کام بڑا یا چھوٹا نہیں ہوتا، ہم سوچتے ہیں کہ یہ کام چھوٹا ہے ہم کیوں کریں، ہمارے مرد سوچ رہے ہوتے ہیں، ہماری عورتیں سوچ رہی ہوتی ہیں ہم کیوں جو ہے یہ کام کریں، یہ کام تو چھوٹا ہے، یہ کام تو ٹیوشن پڑھانا ہے نہیں، ہم تو نہیں پڑھا سکتے، اور یہ ہمیں اچھا نہیں لگے گا، لوگ کیا کہیں گے، اس کو پیسے کی ضرورت ہے، اسی طرح ہم کسی کے گھر جا کے ٹیوشن نہیں پڑھا سکتے، اسی طرح ہم کیوں کسی کا جو ہے وہ کسی کی ڈرائیونگ کریں، کسی کے گھر جا کر ڈرائیونگ کریں یا کوکنگ کا کام کریں۔ دیکھیں کوئی کام چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، اگر کوئی انسان محنتی ہے، اگر کوئی انسان محنت کر رہا ہے تو اس کو اس کا پھل ملتا ہے۔ جو کام چوری ہوتی ہے، جو ہر وقت سوئے رہنے کی عادت، ہر وقت موبائل یوز کی عادت، ان چیزوں سے بھی تنگ دستی آتی ہے، مال میں کمی آتی ہے، کیونکہ آپ کا دل ہی نہیں کرتا کہ آپ جگہ سے اٹھیں اور کام کریں۔ اور جیسے جیسے سوشل میڈیا کا دور کامن ہوتا جا رہا ہے، ہر انسان کے اندر آپ دیکھیں کہ ایک طرح کی اکڑ آ رہی ہے، ہر بندہ کہتا ہے کہ میرا پیٹ تو بھرا ہوا ہے، وہ مانگنے سے پیچھے نہیں ہٹتا، اس کا دل کرتا ہے اب میں ضرورت تو کیونکہ ہر انسان کو ہوتی ہے تو وہ مانگے گا، وہ اپنے کسی رشتہ دار سے بولے گا مجھے اتنا ادھار دے دو، مجھے یہ پیسے دے دو، مجھے یہ دے دو، وہ ادھار ضرور لے گا، وہ مانگے گا کیونکہ ضرورت تو اس کو پیش آئے گی، لیکن وہ کسی کا کام کرنا پسند نہیں کرے گا۔ یہ سوشل میڈیا کا ہی ایک ڈرا بیک ہے جو ہر بچے کے اندر ایک اکڑ پیدا کر رہا ہے، ایک تکبر پیدا کر رہا ہے، اس میں جھکاؤ ختم ہو رہا ہے، محنت کی جو ایک لگن ہے وہ ختم ہو رہی ہے۔ جب آپ محنت کرنا چھوڑ دیں گے نا تو پھر نیچرلی تنگ دستی اور گھر میں اسی طرح کا ماحول رہے گا۔ یہ کچھ ایسے پوائنٹس اپنے ذہن میں رکھے، خاص کر کے جن کے گھروں میں وہ ڈراماز اور وہ موویز چلتی ہیں جن میں بے حیائی دکھائی جاتی ہے، وہ یہ سب اپنے ذہن میں رکھیں کہ اسی طرح کی چیزوں سے تنگ دستی آتی ہے اور غربت آتی ہے۔ اور جو میں نے بہت ایسی بیکار ویڈیوز میں نے دیکھی ہیں، اللہ معاف کرے، کیا کیا پوائنٹس بتا رہے ہوتے ہیں جن کا کوئی زندگی سے لینا دینا ہی نہیں ہوتا، کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا ہے، تو اس طرح کی ویڈیوز کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ میں نے آپ کو بہت اچھے پوائنٹس بتا دیے ہیں، اگر آپ نے یہ اپنی زندگی میں آپ نے اپلائی کر لیے نا تو آپ دیکھیں کہ آپ کے مال کی برکت شروع ہو جائے گی۔ میں نے آپ کو سب سے پہلا پوائنٹ جو بتایا تھا وہ نماز کا بتایا تھا، جو کہ زیادہ تر لوگوں کو یہ پوائنٹ پسند نہیں آتا، بھائی نماز کا نہیں بولے ہم نہیں پڑھ سکتے، یا ہم پڑھتے ہیں تو ہم 3 وقت کی پڑھتے ہیں۔ دیکھیں اپنی مرضی سے نماز نہیں ہوتی، نماز اللہ کی مرضی سے ہوتی ہے، اور اللہ نے 5 ٹائم کی نماز فرض کی ہے۔ سنت نہیں پڑھ سکتے چھوڑ دیں، نفل نہیں پڑھ سکتے چھوڑ دیں، صرف فرض پڑھیں، صرف فرض پڑھ سکتے ہیں، صرف فرض پڑھنا کیا ہی مشکل ہے، تو آپ بس صرف فرض پڑھیں، اپنے گھر کے بچوں کو جو بالغ ہو چکے ہیں ان کو نماز پڑھائیں، اور جو کم عمر ہیں تو ان کو آپ نے ترغیب دینی شروع کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ مال کی برکتیں آپ کے گھروں میں لے آئیں گے۔